نیا ایک رشتہ پیدا کیوں کریں ہم، نیا ایک رشتہ پیدا کیوں کریں ہم، بچھڑنا ہے تو جھگڑا کیوں کریں ہم. خاموشی سے ادا ہو رسم دوری، خاموشی سے ادا ہو رسم دوری، کوئی ہنگامہ برپا کیوں کریں ہم، کوئی ہنگامہ برپا کیوں کریں ہم. یہ کافی ہے کہ ہم دشمن نہیں ہے، یہ کافی ہے کہ ہم دشمن نہیں ہے، وفاداری کا دعویٰ کیوں کریں ہم، وفاداری کا دعویٰ کیوں کریں ہم. وفا، اخلاص، قربانی، محبت، وفا، اخلاص، قربانی، محبت، اب ان لفظوں کا پیچھا کیوں کریں ہم. ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم، تمہاری ہی تمنا کیوں کریں ہم، ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم، تمہاری ہی تمنا کیوں کریں ہم. کیا تھا عہد جب لمحوں میں ہم نے، تو ساری عمر ایفا کیوں کریں ہم. کیا تھا عہد جب لمحوں میں ہم نے، تو ساری عمر ایفا کیوں کریں ہم. نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری، تو پھر دنیا کی پرواہ کیوں کریں ہم، تو پھر دنیا کی پرواہ کیوں کریں ہم. یہ بستی ہے مسلمانوں کی بستی، یہ بستی ہے مسلمانوں کی بستی، یہاں کار مسیحا کیوں کریں ہم، یہاں کار مسیحا کیوں کریں ہم. نیا ایک رشتہ پیدا کیوں کریں ہم، بچھڑنا ہے تو جھگڑا کیوں کریں ہم.